बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब जो हैं वो खैरियत से होंगे। कुछ लोग ये पूछ रहे थे कि ये जो आप मॉडल पेपर अपलोड कर रहे हैं फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन लेक्चर उर्दू के हवाले से, तो ये मतलब जो है वो रिपीटेड है। लेकिन ये रिपीटेड नहीं है। इसके अलावा जो अभी तो फ़ीमेल की सीटें आई हुई हैं ना, इससे पहले मेल की सीटें भी आई थी, तो उस वक्त भी मैंने जो है इस किस्म के मॉडल पेपर जो हैं वो तैयारी के हवाले से अपलोड किए थे। तो मेरे चैनल पर वो कुछ पुराने भी मौजूद हैं। और ये अब जो मॉडल पेपर हैं जो कि रोज़ाना यानी एक दिन छोड़ के मैं फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के मॉडल पेपर जो है वो बना रहा हूँ। ये बिल्कुल फ्रेश हैं, नए हैं। सवाल जो है हो सकता है कोई एक आध बीच में से रिपीट हो गया हो, बाकी बिल्कुल ये फ्रेश हैं। आज की वीडियो जो है वो लेक्चर उर्दू फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन लेक्चर उर्दू की तैयारी के हवाले से ही है। और ये सवालात भी जो हैं ये एफपीएससी सिलेबस के एन मुताबिक हैं। ये मॉडल पेपर नंबर 12 है। तो वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूं और इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। अब पहला सवाल जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो कुछ यूँ है कि इकबाल की गैर मतबूआ गज़लों और नज़मों पर मबनी किताब कौन सी है। इसका जवाब होगा बाक़ियात इकबाल। इसी तरह दूसरा सवाल है कि मकालात इकबाल किसकी मुरतब करदा किताब है। जवाब होगा अब्दुल वाहिद मोइनी। तीसरा सवाल है कि लेटर्स ऑफ इकबाल टू जिन्ना किताब पहली बार कब शाया हुई। ये पहली बार किताब शाया हुई थी 1949 में। चौथा सवाल है कि इकबाल ने महाराजा किशन प्रसाद को जो ख़त लिखे वो किस किताब में शामिल हैं। जवाब होगा शाद इकबाल। पाँचवा सवाल है कि इकबाल ने बाकायदा तौर पे सियासत में कब शमूलियत इख्तियार की। इसका जवाब है 1926। और छठा सवाल है कि मिल्लत का तसव्वुर वही है जो इस्लाम ने पेश किया, किसका कौल है। ये कौल है जी इकबाल का। सातवां सवाल है कि इकबाल ने लंदन का सफ़र कितनी बार किया। दुरुस्त जवाब होगा 3 बार। इसी तरह सवाल नंबर जो हमारे पास 8 है वो देखिएगा कि इकबाल ने इटली का दौरा कब किया। इकबाल ने इटली का दौरा जो है वो 1931 में किया था। और 9वां सवाल है कि इकबाल ने इटली के डिक्टेटर मुसोलिनी पर कुल कितनी नज़में लिखी। उन्होंने 2 नज़में लिखी थी। 10वां सवाल है कि इकबाल ने फ़्रांस में किस मारूफ फ़िलासफ़र से मुलाकात की। जवाब होगा हेनरी बरगुसा। सवाल नंबर 11 है कि उर्दू का इब्तदाई ज़माना किसकी किताब है। जवाब होगा शम्सुर रहमान फ़ारूकी। इसी तरह सवाल नंबर 12 देखिएगा कि एक भाषा दो लिखावट दो अदब किताब के खालिक कौन है। जवाब होगा ज्ञान चंद जैन। 13वां सवाल है कि उर्दू ज़बान की कदीम तारीख़ किताब के मुसन्निफ़ का नाम बताएं। जवाब होगा ऐनुल हक फ़रीद कोटी। 14वां सवाल है कि लिसानी तश्कीलात और कदीम बंजर किसके मज़ामीन पर मबनी किताब है। जवाब होगा इफ्तिखार जालिब। सवाल नंबर 15 है कि लिसानियात में खाली जगह जाने वाली ज़बान का मुताला किया जाता है। 2 ऑप्शन दिए गए हैं, लिखी जाने वाली ज़बान या बोले जाने वाली। तो जवाब इसका होगा बोले जाने वाली ज़बान का जो है वो मुताला लिसानियात में किया जाता है। सवाल नंबर 16 मुलाहिज़ा कीजिएगा कि मिसबाउल कवायद किताब के खालिक कौन है। जवाब होगा फ़तेह मोहम्मद जालंधरी। सवाल नंबर 17 देखिएगा कि लिसानियात पाकिस्तान किताब के मुसन्निफ़ का नाम बताएं। और इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है अब्दुल मजीद सिंधी। सवाल नंबर 18 देखिएगा कि उर्दू सिंधी के लिसानी रवाबित किताब के खालिक कौन है। और इसका जवाब होगा डॉक्टर शरफुद्दीन इस्लाह। सवाल नंबर 19 है कि लिसानियात में तकल्लुमी आवाज़ों का मुताला क्या कहलाता है। और इसका जो दुरुस्त जवाब होगा वो होगा सौतियात। इसी तरह सवाल नंबर 20 देखिएगा। और सवाल नंबर 20 कुछ यूँ है कि खाली जगह का ताल्लुक़ ज़बान के इशारों और अलामतों से होता है। जवाब होगा मानियात। सवाल नंबर 21 है कि पाए अफ़कार का मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है ज़ख्मी पाँव। मज़ीद सवाल देखिए। और जो हमारे पास है वो है सवाल नंबर 22 है। और सवाल नंबर 22 कुछ यूँ है कि पिच आप पढ़ना का क्या मतलब होता है। जवाब इसका होगा कि अपनी बात पूरी करना। सवाल नंबर 23 है कि पुरकारी का मानी क्या होता है। इसका मतलब होता है होशियारी या चालाकी जिसको हम कहते हैं। सवाल नंबर 24 है कि पैके तेज़ ख़ुराम का मतलब वाज़िया करें। इसका मतलब होता है तेज़ रफ्तार कासिद, यानी जो पैगाम को तेज़ रफ्तारी के साथ पहुँचाए। सवाल नंबर 25 है कि तुनक आबी का मानी बताएं। तुनक आबी का मतलब होता है पानी की कमी, पानी की किल्लत।
سوال نمبر 26 ہے کہ لفظ جادہ کا کیا معنی ہوتا ہے؟ جادہ کا مطلب ہوتا ہے پگڈنڈی یعنی راستہ جسے ہم بولتے ہیں۔ 27واں سوال ہے کہ چشم سوزن کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ چشم سوزن کا مطلب ہوتا ہے سوئی کا ناکہ، یعنی سوئی کا جو وہ چھوٹا سا سوراخ ہوتا ہے اس کو چشم سوزن بولتے ہیں۔ سوال نمبر 28 ہے کہ خاقان کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ خاقان کا مطلب ہوتا ہے بڑا بادشاہ۔ سوال نمبر 29 دیکھیے گا کہ خاشاک کا معنی بتائیں۔ خاشاک کا معنی ہوتا ہے کوڑا کرکٹ۔ اسی طرح سوال نمبر 30 ہے کہ خجستہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ خجستہ کا مطلب ہوتا ہے مبارک۔ مزید سوال دیکھیے گا اور اگلا سوال ہے سوال نمبر 31 کے قلمدان، پاندان، باورچی خانہ کون سے مرکب کی مثالیں ہیں؟ جواب اس کا ہوگا مرکب ظرفی۔ سوال نمبر 32 ہے کہ مظروف اور ظرف سے مل کر کون سا مرکب بنتا ہے؟ درست جواب ہوگا مرکب ظرفی۔ اسی طرح سوال نمبر جو ہے وہ 33 دیکھیے گا کہ ناصر کا گھوڑا اس جملے کا تعلق مرکب اضافی کی کون سی قسم سے ہے؟ درست جواب اس کا ہوگا اضافت تملیکی۔ 34واں سوال ہے کہ چال ڈھال، رونا دھونا قواعد کی روح سے مثالیں ہیں اور اس کا جواب ہوگا تابع موضوع کی۔ سوال نمبر 35 ملاحظہ کیجیے کہ ایسا کلام جس سے سننے والے کو پورا مطلب سمجھ میں آ جائے کیا کہلاتا ہے؟ جواب اس کا ہوگا کلام تام۔ مزید سوال دیکھیں۔ سوال نمبر 36 ہمارے پاس ہے کہ املا نامہ کتاب کے خالق کون ہیں؟ جواب اس کا ہے جی گوپی چند نارنگ۔ سوال نمبر 37 ہے کہ تحریر میں جب کسی چیز کی تفصیل بیان کرنی ہو تو علامت استعمال ہوتی ہے، وہ علامت استعمال ہوگی تفصیلیہ کی۔ سوال نمبر 38 ہے کہ تحریر میں سب سے چھوٹے وقفے کے لیے کون سی علامت استعمال ہوتی ہے؟ جواب ہوگا سکتہ۔ اگلا سوال ہے کہ جس حرف کے نیچے زیر کی علامت استعمال ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ جواب ہوگا مکسور۔ اسی طرح سوال نمبر 40 ہے کہ جس حرف کے اوپر پیش کی علامت ہو تو اسے کیا کہا جاتا ہے؟ جواب ہوگا اس کا مضموم۔ مزید سوال دیکھیے گا۔ سوال نمبر 41 ہے کہ جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ کون سے جملے کی اقسام ہیں اور اس کا جو درست جواب ہوگا وہ ہوگا جملہ خبریہ۔ سوال نمبر 42 ہے کہ خدا تمہیں نیک کام کا اجر دے کس جملے کی مثال ہے؟ یہ مثال ہے جی جملہ انشائیہ کی۔ سوال نمبر 43 ہے کہ جملے میں جس کے متعلق کچھ کہا جائے کیا کہلاتا ہے؟ جواب ہوگا مسند علیہ۔ سوال نمبر 44 ہے کہ اگر جملے میں فعل ناقص موجود ہو تو وہ جملہ کون سا ہوگا؟ درست جواب ہے اس کا جی جملہ اسمیہ۔ اسی طرح 45واں سوال ہے کہ اگر جملے میں فعل تام موجود ہو تو اسے کہتے ہیں؟ جواب ہوگا اس کا جملہ خبریہ۔ اسی طرح مزید سوال دیکھیے گا۔ سوال نمبر جو 46 ہے اور سوال نمبر 46 کچھ یوں ہے کہ موج تبسم، سیلاب تبسم اور بحر تبسم مزاحیہ کتابیں کس کی ہیں؟ درست جواب ہے اس کا جی شوکت تھانوی۔ سوال نمبر 47 دیکھیں اور سوال نمبر 47 جو ہے وہ کچھ یوں ہے کہ طنز و مزاح پر مبنی مضمون اللہ کا بڑا فضل ہے کس کا ہے؟ جواب ہے جی منٹو۔ 48واں سوال دیکھیے گا کہ نسیم حجازی کی کون سی کتاب سکندر مرزا کی حکومت پر طنز شمار ہوتی ہے؟ درست جواب ہے سفید جزیرہ۔ اگلا سوال ہے کہ فوج کی زندگی پر لکھی گئی مزاحیہ کتاب بجنگ آمد کے خالق کون ہیں؟ جواب ہے اس کا کرنل محمد خان۔ سوال نمبر 50 ہے کہ آنریری خسر ضمیر جعفری کی کتاب ہے، اس کی صنف بتائیں۔ اس کی صنف ہے جی ناولٹ۔ سوال نمبر 51 ہے کہ خاکوں پر مبنی کتاب دریچے کس مزاح نگار کی ہے اور اس کا جو درست جواب ہوگا وہ ہوگا شفیق الرحمان۔ سوال نمبر 52 دیکھیے گا کہ مشتاق احمد یوسفی کے پہلے مضمون کا کیا عنوان ہے؟ ان کا جو پہلا مضمون تھا اس کا عنوان تھا صنف لاغر۔ سوال نمبر 53 ہے کہ مشتاق احمد یوسفی کی کتاب آب گم کب شائع ہوئی؟ آب گم شائع ہوئی تھی جی 1990 میں۔ سوال نمبر 54 خمار گندم کس کے مزاحیہ کالموں پر مبنی کتاب ہے؟ جواب ہوگا ابن انشا۔ سوال نمبر 55 دیکھیے گا کہ خامہ بگوش کے کلمی نام سے کون کالم لکھتے تھے؟ درست جواب ہوگا مشفق خواجہ۔ سوال نمبر 56 ہے کہ جدید اردو تنقید کا آغاز کون سی صدی میں ہوا؟ یہ ہوا تھا آغاز 20ویں صدی میں۔
مزید سوال دیکھیے گا، سوال نمبر جو ہے وہ 57 ہمارے پاس ہے، نقوش و افکار کس کے تنقیدی مضامین ہیں؟ جواب ہے مجنو گورکھپوری۔ سوال نمبر 58 ہے کہ حالی کے شعری نظریات کس کی کتاب ہے؟ اس کے خالق ہیں جی ممتاز حسین۔ سوال نمبر 59 ہے کہ اردو میں تاثراتی تنقید کا آغاز ہوا؟ دو آپشن ہیں، داستانوں سے ہوا یا تذکروں سے، درست جواب ہوگا تذکروں سے۔ سوال نمبر 60 ہے کہ اردو کے پہلے باقاعدہ جمالیاتی نقاد کون ہیں؟ جواب ہے نیاز فتح پوری۔ سوال نمبر 61 دیکھیے گا کہ تنقیدی مضامین پر مبنی کتاب چھان بین کس کی ہے؟ درست جواب ہے جعفر علی اثر۔ اسی طرح سوال نمبر 62 ہے، اور سوال نمبر 62 جو ہے وہ کچھ یوں ہے کہ غزل کی تنقید پر مبنی کتاب اردو غزل گوئی کس کی ہے؟ جواب ہوگا یوسف حسین خان۔ 63 نمبر پہ سوال ہے کہ بحث و نظر کس کے تنقیدی مضامین پر مبنی کتاب ہے؟ اور اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے سید عبداللہ۔ 64 نمبر پہ سوال دیکھیے گا کہ اردو میں تنقید کا وجود محض فرضی ہے، کس کا قول ہے؟ یہ کہا تھا جی کلیم الدین احمد نے۔ اسی طرح سوال نمبر 65 دیکھیے گا کہ اردو ادب میں طنز و مزاح کتاب کے مصنف کون ہیں؟ جواب ہوگا ڈاکٹر وزیر آغا۔ اور اگلا سوال ہے سوال نمبر 66، نئی نظم اور پورا آدمی کس کی کتاب ہے؟ جواب ہوگا سلیم احمد۔ سوال نمبر 67 ہے کہ غالب درون خانہ کتاب کے خالق کون ہیں؟ اور اس کا درست جواب ہے کالی داس گپتا رضا۔ سوال نمبر 68 ہے کہ ان میں سے کون سی کتاب شمس الرحمن فاروقی کی ہے؟ جواب ہوگا تفہیم غالب۔ اور سوال نمبر 69 دیکھیے گا، سوال نمبر 69 کچھ یوں ہے کہ غالب سب سے اچھا کہیں جسے کتاب کے مصنف کون ہیں؟ جواب ہوگا پروفیسر کرار حسین۔ اور سوال نمبر 70 اور آج کی ویڈیو کا آخری سوال ہے کہ غالب بوتیکا کتاب کے لکھاری کا نام بتائیں۔ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے مشکور حسین یاد۔ تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو جو ہے وہ آپ کے لیے کارآمد رہی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔